WhatsApp ਦੀ ਜਿੰਨੀ ਕਿ ਸਿਹਤ ਹੈ ਇਹ ਜੀ ਕੁੜੀ ਮੱਛੀ ਫੜਨ ਜਾਵੇ ਮੱਛੀ ਨਾੜੀ ਖਿੱਚ के लाई ਜਾਂਦੀ ये आप कुछ मुझे सामान दिखा रही हैं तो मेरी एक गज़ल का शेर है वो मुझे याद आ गया, मैं आपको सुनाती हूँ। जी ज़रूर। वो है कि वो शीरी दूध की नहरें वो मीठे मेवा जात, वाह, वो शीरी दूध की नहरें वो मीठे मेवा जात, फलक पे कुछ मेरा सामान रख लिया गया था। वाह वाह, वाह। रेडियो, वाह, जो इंडियन सॉन्ग्स हम तकिए पे इसको रेडियो, छोटे से रेडियो को रख के हम सुना करते थे, वो बहुत मज़े का टाइम था। लेकिन एक इसके साथ मुझे और वाक़या याद है कि मेरी बेटी ने जब बड़े होनी शुरू हुई, जब वो तकरीबन कॉलेज में शायद आ गई थी या अभी नहीं आई थी, तो वो बहुत बोलती थी, बहुत टॉकेटिव थी, मस्ताना साहब की तरह ना। तो अच्छा, मुझे वैसे टॉकेटिव बच्चे बहुत अच्छे लगते हैं। अच्छे लगते हैं, वो बहुत और बड़ा रेलिवेंट बोलती थी वो। तो मैंने ये सोचा कि आप कहना ही चाह रही हैं कि मस्ताना साहब इररिलेवेंट बोलते हैं? आप खुद ही पूछ गए तो मैं क्या करूं। अब मेरी बेटी जब कॉलेज में अभी शायद नहीं आई थी, अभी इस वक्त वो जो है सिविल सर्वेंट है इस वक्त, लेकिन वो जब फर्स्ट ईयर में थी तो वो बहुत ज़्यादा बोलती थी ना, बहुत बातूनी थी। तो मैं उसको FM रेडियो 100 के उसके मैं लेकर गई उसको अपने साथ, और उसका मैंने ऑडिशन करवाया, और वो कई बरस तक रेडियो की बहुत मशहूर प्रेजेंटर रही है। अभी वो भूल भाल गई हुई है उसको, क्योंकि उसकी लाइफ, हाँ जी, कस्टम में, अभी उसको लाइफ और तरफ ले गई है, लेकिन वो अपने वक्त पे बहुत ही मशहूर प्रेजेंटर थी, इसलिए मुझे रेडियो बहुत अच्छा लगता है। रेडियो से आपको ऐना याद आ जाती है? ऐना याद, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੇਡੀਓ ਨੂੰ ਐਨਾ ਯਾਦ ਆ ਜਾਂਦੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਨਾ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ? मेरी भी बहुत सारी यादें जुड़ी हैं रेडियो से, ਅਸੀਂ रेडियो ਦੇ ਦੌਰ ਦੇ ਹੀ ਸਾਂ। ਦੇਖਿਆ ਜੀ, ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਹੀ ਬੜੀਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਖਵਾਤੀਨ ਉਮਰ ਦੇ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਸੈਂਸਿਟਿਵ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜ਼ਰਾ। नहीं ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, इसलिए कि मैंने अपनी शायरी में इस टॉपिक पे बहुत लिखा है। अब जैसे मेरी बड़ी मशहूर गज़ल है जो मुझसे अक्सर सुनी जाती है कि अपने दिल के बोझ को भारी नहीं होने दिया, मैंने खुद पे उम्र को तारी नहीं होने दिया। उम्र के हवाले से औरत ज़्यादा सोचती है? हाँ, मेरा ख्याल है सोचती है। अच्छा, क्या वजह है इसकी? उसकी वजह ये है, एक तो जो मेल है ना, ही लाइक्स बिट यंगर, अच्छा, यंगर फीमेल्स। अच्छा, हाँ, तो इसका जिम्मेदार मर्द है, आप समझती हैं? मैं बिल्कुल सीरियस, हाँ, मैं बिल्कुल ये, आपका ये कहना है, आप समझती ये है कि ये जो सोच अगर औरत के अंदर पैदा हुई है कि वो उम्र के हवाले से कॉन्शियस होती है, आपका ये कहना है कि वो होती है, और उसकी वजह जो है वो मर्द का ये रवैया है सदियों का, कि वो ये समझता है कि भाई यंगर औरत जो है। अच्छा, देखिए ना, वेरी इंटरेस्टिंग कि मतलब माने ना माने कोई, मगर ये बात बड़ी इंटरेस्टिंग है। देयर आर टू फीमेल्स, एक उम्र में जी ज्यादा है, एक शक्ल सूरत में कम है, तो ये है कि मेल की नज़र जो है वो जाहिर है कम उम्र पे ज़्यादा। हाँ, और हालांकि इस टॉपिक पे भी मैंने बहुत कुछ लिखा हुआ है कि जाहिर है शक्ल सूरत अल्लाह ताला बना के भेजते हैं, जी, लेकिन ये है कि ड्यू टू मेल फीमेल शी हैज़ टू रिमेन कॉन्शियस। मेरा ख्याल है कि ये फीमेल जो है, वैसे तो हर इंसान को अपना ख्याल रखना चाहिए, नहीं, मैं समझ गया, वो तो देखिए हर एक को चाहिए, मगर आपका पॉइंट ना बड़ा दिलचस्प पॉइंट है। लेकिन ये है कि फीमेल को, क्योंकि देखिए सदियों से हम सब सुनते चले आ रहे हैं, मतलब ये फेयर कम्प्लेक्शन कॉम्प्लेक्स, ठीक है, ये भी, और उम्र के हवाले से, उम्र के हवाले से भी, स्मार्टनेस के हवाले से, फिजिक के हवाले से, तो हालांकि इन चीजों ने औरत को कॉन्शियस किया है, और इसका जिम्मेदार मर्द है, या हम ये भी कह सकते हैं यहाँ पे, या वो खवातीन भी हैं जो खुद जब सोचती हैं कि बच्चों के रिश्ते करने हैं या करने हैं, तो फिर वो भी यही सब कर रही होती है, तो सब मिल के ही बेसिकली इसके, मगर इसका बुनियादी जिम्मेदार वो रवैया है, वो सोच है,
جو عورت کو اپنی مرضی سے جینے نہیں دیتی, یہ کہنا چاہیے. ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے, بالکل ایسا ہے. اور یہ لمحہ فکریہ ہے. بلکہ اگر آپ تاریخ میں دیکھیں تو عمر کا کوئی ایسا وہ نہیں ہے. بڑے بڑے اہم لوگوں نے, یعنی کہ عمر کا کوئی بھی وہ نہیں ہے. آپ اگر کسی رشتے میں بننا چاہتے ہیں, کسی تعلق میں, تو اس میں عمر کا کیا ہے؟ مثالیں ہیں, ایکسیپشنز اس میں دکھائی دیتے ہیں. میرا خیال ہے باقی سوسائٹیز جو ہیں ہماری ایشیا کے, یہ زیادہ مسائل ہیں. باقی سوسائٹیز میں میرا خیال ہے یہ مسائل نہیں ہیں. ہم ان چیزوں سے کیوں نہیں نکل سکے؟ بس یہ میرا خیال ہے اس میں یہ سوچتی ہوں کہ فیمیل کا تھوڑا سا ہم رول کہہ سکتے ہیں کہ وہ اپنی جو اولاد ہے, جن کو وہ پال رہی ہے, جن کی وہ ٹریننگ کر رہی ہے, یہ اس کا رول ہے. میں یہ سمجھتی ہوں جو بیسکس آپ کو سکھاتی ہے وہ آپ کی والدہ سکھاتی ہے. اسکول بھی ہے, سوسائٹی بھی ہے اس کے بعد. لیکن ایک مدر ہی ایک بیٹے کو اچھا انسان بنا سکتی ہے, اس کو یہ بتا سکتی ہے کہ اس نے اپنی آئندہ لائف میں جس فیمیل کے ساتھ اس کی زندگی گزرے گی, اس کے ساتھ اس نے کیسا بیہیو کرنا ہے. ہونا تو یہ چاہیے کہ بھی اس کی کمپیٹیبلٹی ہو اور ذہن ملتا ہو, یا جیسے بھی دونوں لوگ رہنا چاہیں, اس میں عمر وغیرہ جو ہے اس کو اس طریقے سے نہیں دیکھنا چاہیے. اس طریقے سے نہیں دیکھنا. میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ مدر کی ٹریننگ ہونی چاہیے کہ وہ ایک میل کو, ایک ینگ بوائے کو, ایک ینگ مین کو, اس کو مینٹلی پریپیئر کرتی رہے اس کو, کہ یا اپنے گھر کی مثال ایسی اس کو دکھائے. فیمیل جو ہے اس کو سمجھنا, اس کو جاننا کیوں ضروری ہے کہ فیمیل کی لائف میں بہت چینجز آتی ہیں. ٹھیک ہے, میل کی لائف میں اتنی نہیں آتی. درست کہہ رہی ہیں. ٹھیک ہے, آفٹر میرج کتنی بڑی آپ دیکھیے کتنی بڑی کنٹریبیوشن ہے, اس کی قربانی ہے, اور اس میں آپ کو اس کے ساتھ شریک رہنا ہے. اس لیے کہ وہ اپنی کیونکہ سب کچھ تو اس معاملے میں وہ میں کیا کہوں اسے سہ رہی ہے یا جھیل رہی ہے. آپ جسے دیکھیں نا, جذباتی طور پہ بھی, روحانی طور پہ بھی, نفسیاتی طور پہ بھی, اور جسمانی طور پہ بھی. بالکل ایسا ہے. اور پھر آپ بجائے اس کا ساتھ دینے کے, آپ یہ کہتے ہیں کہ اچھا بھی اب تو کہ اب یہ تم کیا لگ رہی ہو, تم کیا بن گئی ہو, لائک دیٹ. ٹھیک ہے, یہ جہالت کی باتیں ساری. اس کو میں نے پھر کہا کہ اس کے لیے there should be a very sensible mother who teaches the male, especially فیمیل کو بھی, بیٹی کو بھی ٹرین کرنا ہے, مگر بیٹے کو ٹرین کرنا زیادہ ضروری ہے. اس کو یہ جو ہے میننس آف جو ہے نیچر کی, اس پہ کنٹرول ہونا چاہیے. ویسے میں تو اپنے گھر میں, فیملی میں جتنی بھی خواتین ہیں, جتنی بھی میرے رشتے سے جڑی ہوئی ہیں, میں تو کہتا ہوں یار یہ جو وزن کا ایشو ہے تو ہونا ہی نہیں چاہیے کبھی. یہ ڈسکس ہی نہیں ہونا چاہیے. ہیلتھ کے لیے, صحت مند رہنے کے لیے آپ نے کچھ کرنا ہے تو کریں, ادروائز بھائی جو مرضی کریں. اور میں شاید آپ کو حیرت ہوگی کہ واحد آدمی ہوں گا جو منع کرتا ہے نہ کرو یار, کیا فرق پڑتا ہے. جیسے یہ کلر کمپلیکس جو ہے, یہ بھی صدیوں سے چلا آ رہا ہے. جی, یہ میں ان کو دیکھیے آپ, میں ان کو, یعنی کہ آپ یقین کریں, یہ مجھ سے کہتا رہتا ہے, میں اسے ہمیشہ کہتا ہوں کہ یار اتنا اچھا تمہارا رنگ ہے. اگر آپ کہتے ہیں تو یہاں پہ ایک نظم میں نے اس ٹاپک پہ لکھی ہوئی ہے, جس کا ٹائٹل ہی سانولی ہے. اسے میری محبت کی ہوا تک چھو نہیں پائی. مستانہ صاحب سنیے گا. اسے میری محبت کی ہوا تک چھو نہیں پائی, کبھی کھلتے گلابوں کی اسے خوشبو نہیں بھائی. چمن کے راستوں نے اس کے دل کا در نہیں کھولا, دکھائی دی کہاں اس کو حسین غنچوں کی رعنائی. میں کرنوں سے تھی اس کے ساتھ, پھر بھی جان کب پائی. اسے رنگت سفید اور سرخی مائل اچھی لگتی تھی. اسے رنگت سفید اور سرخی مائل اچھی لگتی تھی. ادھر میں حسن کے کھلیان میں رکھی ہوئی گندم کی بالی تھی. ادھر میں حسن کے کھلیان میں رکھی ہوئی گندم کی بالی تھی. ذرا سی سانولی تھی اور اسے رنگت سفید اور سرخی مائل اچھی لگتی تھی.
वाह, वाह बहुत अच्छे, वाह। यही देखिए कमाल है ना लिटरेचर का और गुफ्तगू का भी।